नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन डॉक्टर दानिश प्रोग्राम रियल फोकस के साथ हाजिर है। नाज़रीन इससे पहले कि मैं एक बहुत ही अहम ख़बर आपसे शेयर करूं, उससे पहले मैं ये थोड़ा सा डॉक्टर इशरतुल इबाद साहब एक शख्सियत, एक नाम, एक सियासत में, पाकिस्तान की सियासत में, सिंध की सियासत में, कराची की सियासत में जानी पहचानी शख्सियत हैं, सब जानते हैं। और एक तवील अरसा वो एज ए गवर्नर सिंध रहे हैं और बड़े बैलेंस शख्सियत है। क्योंकि बैलेंस शख्सियत इस लिहाज से थे कि वो इस्टेब्लिशमेंट मुशर्रफ साहब के साथ भी थे, जनाब दो बड़ी सियासी जमात PMLN की हुकूमत रही तो भी वो गवर्नर रहे, और जनाब पीपल्स पार्टी की हुकूमत रही तो भी वो गवर्नर रहे। क्योंकि गवर्नर जो होता है वो वफाक का नुमाइंदा होता है, और ये दोनों पार्टियां वफाक की पार्टी रही, लेकिन उसके साथ ये गवर्नर रहे। और इनका ताल्लुक मुत्तहदा कौमी मूवमेंट से था, और मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के कायद जनाब अल्ताफ़ हुसैन साहब इन पर बड़ा ट्रस्ट करते थे, और इसीलिए उन्होंने इस बड़े ओहदे इनको ओहदा दिया था। तो खबर क्या है? खबर यह है कि डॉक्टर इशरतुल इबाद एक तवील गैप के बाद पाकिस्तान की सियासत में इंटर होने वाले हैं, कराची की सियासत में इंटर होने वाले हैं, सिंध की सियासत में इंटर होने वाले हैं। ज़्यादा नहीं है, चंद हफ्ते या चंद महीने, उसके बाद इशरतुल इबाद अपनी पूरी आबोताब और पूरी ताकत के साथ कराची की सियासत में इंटर होने जा रहे हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या वो खुद आ रहे हैं कराची, और यहाँ आने के बाद एक सियासी जमात बना रहे हैं, और उन लोगों को जो मुख्तलिफ सियासी जमातों के लोग हैं उनको मिलाकर, या जो मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के लोग हैं उनको मिलाकर, ये जो खामोश बैठे हुए हैं उनको मिलाकर एक सियासी जमात बनाने जा रहे हैं? क्या ऐसा है? या फिर ऐसा है कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान, जिसमें लीडरशिप की बड़ी प्रॉब्लम्स है, क्योंकि सारे ही तकरीबन इक्वल हैं, इसलिए मुत्तहदा कौमी मूवमेंट की उस तरह की लीडरशिप नज़र नहीं आ रही है, तो डॉक्टर इशरतुल इबाद साहब आ रहे हैं और आने के बाद इसको टेकअप करेंगे। क्या ये होने जा रहा है? या फिर ये है कि डॉक्टर इशरतुल इबाद साहब आने के बाद मुत्तहदा कौमी मूवमेंट को बुरी तरह फ्लॉप हो रही है, कराची के अंदर नाकाम हो रही है, तो डॉक्टर फारूक सत्तार साहब के साथ मिलकर और दूसरे लोगों के साथ मिलकर वो एक जो है वो मुत्तहदा कौमी मूवमेंट को जिंदगी देने आ रहे हैं और उसको लेकर चलेंगे? या फिर वो इस्टेब्लिशमेंट की मर्जी से पाकिस्तान, कराची और सिंध में आ रहे हैं और वो इन तमाम सियासी जमातों को जोड़कर उसकी लीडरशिप करेंगे और उसको लेके आगे बढ़ेंगे? या फिर जो अगला ऑप्शन है कि क्या ये वही मुफाहमत का नतीजा होगा जिसमें अल्ताफ़ हुसैन और इस्टेब्लिशमेंट की मुफाहमत के नतीजे में डॉक्टर इशरतुल इबाद को लाया जा रहा है, और डॉक्टर इशरतुल इबाद यहाँ उस मुफाहमत के नतीजे में इंटर होंगे और कराची और सिंध और पाकिस्तान में सियासत करेंगे? क्या ये होगा? अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर वो पीछे के जितनी भी मैंने सामने पॉइंट्स रखे जिसके चांसेस कम नजर आते हैं, जो सबसे ज्यादा चांसेस नजर आता है वो ये आता है कि ये मुफाहमत जो है वो ठहरती है, तो डॉक्टर इशरतुल इबाद यहाँ आते हैं और आने के बाद एक बहुत ज़बरदस्त एंट्री देते हैं। यकीनन उनके आमद पे जब तक इस्टेब्लिशमेंट राज़ी नहीं होती है वो नहीं आ सकते। तो इसका मतलब ये है कि वो पूरी ताकत के साथ सिंध की सियासत, कराची की सियासत में इंटर होने आ रहे हैं, और ये मुफाहमत के नतीजे में क्या जो दूसरी सियासी जमातें हैं उनको ये जोड़ सकेंगे डॉक्टर इशरतुल इबाद? क्या मुत्तहदा कौमी पाकिस्तान को अपने साथ, और जो फारूक सत्तार है उनको अपने साथ, और जो दूसरे PSP है उनको अपने साथ, और दूसरे लोगों को जो इस वक्त नाराज बैठे हैं उन सबको मिला सकेंगे, और इस झंडे के तले जो अल्ताफ़ हुसैन साहब और इस्टेब्लिशमेंट की मुफाहमत के नतीजे में आएगी उसको लेके चलेंगे? या उनको रेजिस्टेंस मिलेगा? कौन रेजिस्टेंस करेगा इस मौके पे डॉक्टर इशरतुल इबाद को? ऐसे मौके पे क्या PSP करेगी? PSP कर सकती है, क्योंकि मुस्तफ़ा कमाल और उनका ग्रुप जो है वो अलग नाम से अब सियासत कर रहे हैं। उनकी सियासत का तरीक़ेकार बिल्कुल अलग हो गया है। वो कराची में अपने आप को काफ़ी मेहनत कर रहे हैं और अपने आप को इस्टेब्लिश करने की कोशिश कर रहे हैं। अभी आप देख लें कि 249 पे वो बहुत बड़ी तादाद में मोबिलाइजेशन की है, और ऐसा लगता है कि PSP वहाँ पर 249 की सीट निकाल लेगी। तो क्या वो भी इसका हिस्सा बनेंगे या वो अलग रहेंगे? लेकिन क्या मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान रजिस्ट कर सकेगी? क्या फारूक सत्तार रजिस्ट कर सकेंगे? तो यकीनन जवाब होगा नो। तो इसका मतलब है ये सब के सब
ڈاکٹر عشرت اللباد صاحب کے جھنڈے تلے جمع ہو جائیں گے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کارکن کا کیا رد عمل ہوگا، عوام کا کیا رد عمل ہوگا، خاص طور پہ ووٹر جو ہیں ان کا کیا رد عمل ہوگا۔ تو سوال یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ جب سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ الطاف حسین صاحب کی معافی ہو سکتی ہے، اسٹیبلشمنٹ قبول کر لیتی ہے، مفاہمت ہو سکتی ہے، سندھ کی سیاست میں، کراچی کی سیاست میں، پاکستان کی سیاست میں الطاف حسین کی اگر دوبارہ انٹری ہوتی ہے تو کارکن اور ووٹرز بڑی تیزی سے موبلائز ہوئے، بڑی تیزی سے ان میں حرکت آئی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ میجورٹی آف دا لگتا ہے کارکن جو اس وقت سلو ہیں یا ووٹر سلو ہیں، وہ ڈاکٹر عشرت اللباد کے آنے کے بعد بہت تیزی سے سامنے آئیں گے۔ اور یہاں پر ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو انٹری ہوگی، یہ انٹری خالصتاً پاکستان کے استحکام کے لیے ہوگی، اس مملکت خداداد پاکستان کی مضبوطی کے لیے ہوگی۔ یہ انٹری مکمل طور پر پاکستان کے ساتھ وفاداری کی انٹری ہوگی۔ تو اس انٹری کے ساتھ جو موبلائزیشن ہے کارکن کی، وہ بہت بڑی تعداد میں دیکھنے میں آئے۔ ایون کہ ملک سے باہر بھی جو کارکن ان کے ہیں جو مایوس ہیں، وہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ بہت ایکٹیو نظر آ رہے ہیں کہ اگر یہ ڈاکٹر عشرت اللباد اس طریقے سے انٹر ہوتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا یہ جو گروپ ہے جو آنا چاہے گا، جو رجسٹ نہیں کر سکے گا، جو فاروق ستار ہیں یا متحدہ قومیں پاکستان ہے یا جو ناراض بیٹھے ہوئے ہیں، اگر وہ ڈاکٹر عشرت اللباد صاحب کے اس جھنڈے تلے آتے ہیں جس کو ان کے قائد الطاف حسین سپروائز کر رہے ہوں گے، تو کیا الطاف حسین ان گروپس کے لوگوں کو جن کے ساتھ ان کے شدید تحفظات ہیں، ان کے بیانات ہیں، ان کے اختلافات ہیں، کیا وہ ان کو انٹری دیں گے؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو الطاف حسین کے ساتھ سیاست کر چکے ہیں اور ان کے مزاج کو بھی سمجھتے ہیں، اور الطاف حسین بھی جانتے ہیں کہ یہ کراچی کی ڈیپتھ کو سمجھتے ہیں، یہ سیاست کر چکے ہیں۔ تو کیا یہ مفاہمت ان کی بھی ہو جائے گی یا ان کو معافی نہیں ملے گی یا ان کے تعلقات نہیں بنیں گے؟ جہاں تک میری اطلاعات ہے یہ کہ ان میں سے بیشتر لوگ جو ہیں وہ اس کا حصہ بنیں گے، تو الطاف حسین صاحب کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا، کیونکہ جب وہ اتنی بڑی بڑی باتیں کر کے ریاست کے بارے میں اور پاکستان کے حوالے سے مفاہمت کی کوشش کر سکتے ہیں اور مفاہمت ہو سکتی ہے، تو پھر ان لوگوں کو معافی کیوں نہیں مل سکتی یا ان کی مفاہمت کیوں نہیں ہو سکتی؟ تو گویا ان کی مفاہمت بھی بالکل ہو جائے گی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس کے بعد یقیناً پاکستان کی سیاست، کراچی کی سیاست میں ہلچل ہوگی، کیونکہ جو گیپ نظر آ رہا تھا، جیسے میں نے کہہ دیا کہ اب یہ گروپ، یہ جو سیاست کرنے آ رہے ہیں، یہ پیور کراچی، سندھ اور پاکستان کی سیاست کرنے آئے اور بھرپور پاکستان کی سیاست کرنے آ رہے ہیں، اور اس میں پاکستان کی محبت، وفاداری میں ساری سیاست ہوگی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو دوسری سیاسی جماعتیں ہیں جو اس وقت اپنے آپ کو ایم کیو ایم سے تھریٹ نہیں سمجھتی، پی ایس پی سے تھریٹ اتنی نہیں سمجھتی، یا فاروق ستار سے اتنا تھریٹ نہیں سمجھتی، تو کیا ان کو اب تھریٹس ملے گا؟ کیا یہ بڑا گروپ جو بننے جا رہا ہے، جو بہت طاقتور گروپ ہوگا اور اتنی بہترین لیڈرشپ جو ڈاکٹر عشرت اللباد صاحب کی سپرویژن میں ہوگی، اور پھر قائد تحریک الطاف حسین کا ایک نام، پھر ورکر کی موبلائزیشن، پھر ووٹر کی موبلائزیشن، تو ان گروپس کو جو مختلف سیاسی گروپ ہیں یقیناً ان کو ایک بہت بڑا تھریٹس ہوگا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کے بعد سیاست جو ہے وہ بڑی تیزی سے کراچی کی اور سندھ کی تبدیل ہوگی، ایون پاکستان کی سیاست میں بھی ان کا بڑا اثر آئے گا، کیونکہ ایک زمانے میں متحدہ قومیں پاکستان ملک کی تیسری بڑی سیاسی جماعت رہ چکی ہے۔ اب ایک اور شخصیت ہے، ان کے بارے میں بھی بات کر لیں کہ کیا بابر غوری صاحب جو ہیں وہ بھی پاکستان کی سیاست میں آ رہے ہیں؟ ان کے آنے کا بھی کچھ راستہ بن رہا ہے، کیا وہ بھی آ کر دوبارہ اپنی جتنی باتیں ہیں اس کو، ان کی جو اوپر الزامات ہیں، ان الزامات کے حوالے سے اس کو جسٹیفائی کرتے ہوئے ان کو پھر کراچی کی، سندھ کی سیاست کا موقع ملے گا، کیونکہ بہت اہم پوسٹوں میں وہ رہ چکے ہیں۔ تو یہ ایک راستہ ہے۔ بابر غوری کا ایک سوال ہے کہ جو وقت حل کرے گا، جو بہت جلدی وقت حل کرتا ہے کہ جی بابر غوری صاحب بھی دوبارہ پاکستان کی سیاست میں اور کراچی کی سیاست میں انٹر ہونے والے ہیں۔ وہ ایک
لمحے کے بعد، ایک سوال، چند سوالات کے بعد وہ حل ہو جائے گا تو آپ کے سامنے بھی پیش کر دیا جائے گا۔ یہ تھی بہت امپورٹنٹ بات، اور یہ بہت ہی اہم خبر ہے۔ ڈاکٹر عشرت العباد کے جو ہے وہ کراچی ان کا آنا اور کراچی کے لوگوں کا ان کو ویلکم کہنا، وہ اس وقت نظر آئے گا جب وہ انٹر ہوں گے، اور پھر دیکھا جائے گا کہ کس طریقے سے ان کو کہیں سے ریزسٹنس ملتی ہے یا نہیں ملتی ہے، یا کارکن اور جو ووٹرز ہیں وہ بھرپور سپورٹ کرتے ہیں۔ اور یاد رکھیں، جب کارکن اور ووٹر کسی کو سپورٹ کرتے ہیں تو کوئی لیڈرشپ اس سے اختلاف نہیں کر سکتی ہے۔ تو یہ ایک بڑی اہم خبر تھی جو میں نے آپ سے شیئر کی۔ وقت کا انتظار کیجئے، اور دوسرا جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ ایک نئی ویڈیو اور نئی انفارمیشن کے ساتھ ڈاکٹر دانش دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے ویوز ضرور دیجیے کہ یہ اگر انٹری ہو رہی ہے اور یہ جو صورتحال بن رہی ہے، اس کے بارے میں کراچی کے بالخصوص لوگ، سندھ کے بالخصوص لوگ، پاکستان کے لوگ اور جو متحدہ قوم امن کے لوگ ہیں وہ کیا سوچتے ہیں، وہ اپنے ویوز ضرور دیجیے۔ اجازت دیجیے، شکریہ۔